الله أكبر الله أكبر الله حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، خدا تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان تمام روحوں کو جو زمین کی متفرق آبادیوں میں آباد ہیں، کیا یورپ اور کیا ایشیا، ان سب کو جو نیک فطرت رکھتے ہیں توحید کی طرف کھینچے اور اپنے بندوں کو دین واحد پر جمع کرے۔ یہی خدا تعالیٰ کا مقصد ہے جس کے لیے میں دنیا میں بھیجا گیا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی ہمیں اسلام کی ترقی کا گر بتایا۔ چنانچہ آپ فرماتے ہیں کہ جدھر بھی تم اسلام کی ترقی چاہتے ہو ادھر مسجد بنا دو، اور بتایا کہ جماعت کی ترقی بھی مساجد کی تعمیر سے وابستہ ہے۔ سوئٹزرلینڈ جو کہ یورپ کے قلب میں واقع ایک اہم ملک ہے، اللہ کے فضل سے اس میں بھی پہلی مسجد جماعت احمدیہ کو ہی بنانے کی توفیق ملی۔ 1963 میں چودھری محمد ظفر اللہ خان صاحب نے اس مسجد، جس کا نام مسجد محمود ہے، کا افتتاح فرمایا۔ پھر 2004 میں زیورخ سے 50 کلومیٹر شمال مشرق کی طرف واقع ایک قصبہ وگلٹنگن میں جماعت کو ایک بڑی جگہ خریدنے کی توفیق ملی۔ یہ جگہ 3 منزلہ عمارت پر مشتمل ہے، جس میں نیچے 2 ہال ہیں جن کو مسجد کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ 2010 میں حضور انور نے اپنے دورے کے دوران اسی جگہ قیام فرمایا تھا، اور اس کا نام مسجد نور تجویز فرمایا۔ اور اب اللہ تعالیٰ کے فضل سے تیسری مسجد کے لیے جگہ خریدی جا چکی ہے۔ جماعت کی یہ دیرینہ خواہش تھی کہ برن، جو کہ سوئٹزرلینڈ کا دارالخلافہ ہے، ادھر بھی خدا کا گھر بنایا جائے، جہاں سے خدا کی توحید کی منادی ہو۔ محض اللہ تعالیٰ کے فضل سے کئی سالوں کی مسلسل کوششوں کے بعد جماعت کو مسجد کی تعمیر کی غرض سے ایک قطعہ زمین، جس کا رقبہ تقریباً 900 مربع میٹر ہے، برن سے 40 کلومیٹر دور واقع ایک جگہ سوخویل میں 28 اگست 2014 کو خریدنے کا موقع ملا ہے۔ بذریعہ کار کے علاوہ جو لوگ ٹرین کے ذریعے سفر کرتے ہیں، ان کے لیے یہ سہولت ہے کہ اس جگہ کے بالکل قریب ہی ریلوے اسٹیشن موجود ہے۔